बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दुरूद शरीफ पढ़ने से रिज़्क में इजाफ़ा होता है। अपने रिज़्क रोज़ी में बरकत चाहते हो, रोज़ाना आयतल कुर्सी पढ़कर काम शुरू किया करो। ज़ीरे का इस्तेमाल चेहरा जवान रखता है। मीठी चीज़ें खूबसूरती और सेहत के लिए ज़हर हैं। खरबूजे के बीज खुश्क करके चबाने से याददाश्त कमज़ोर नहीं होती। जामुन की लकड़ी को घर में जलाकर धुनी देने से कीड़े मकोड़े भाग जाते हैं। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से चेहरे पर झुर्रियाँ आ जाती हैं। रोज़ाना एक केला खा लेने से गुस्सा, ज़हनी दबाव और चिड़चिड़ापन ख़त्म हो जाता है। दूध पीकर खजूर खाने से दिमाग तेज़ होता है। पालक खाकर फ़ौरन सो जाने से नींद ठीक तरह से नहीं आती। अंगूर खाने के बाद ऊपर से पानी हरगिज़ ना पियो, इससे बदतरीन हैज़ा हो सकता है। खाने के दौरान ज़्यादा पानी पीने से नाखून कमज़ोर हो जाते हैं। घर से नहुसत ख़त्म करनी है तो सूरज गुरूब होने के बाद एक अगरबत्ती घर में जला लो। घर से नहुसत हमेशा के लिए चली जाएगी। सूखे धनिया की चटनी बनाकर खाने से खांसी रुक जाती है। ठंडे पानी के बाद चाय बिल्कुल ना पिए। अदरक खाने वाला बंदा कभी बीमारी का जल्दी मुंह नहीं देखता। अगर आप चूहों से तंग आ गए हैं तो चूहों के बिल के पास खाली अंडे का होल रख दो, चूहे भाग जाएंगे। अगर पेट में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, लहसुन के तेल से पेट की मालिश करो, इससे बढ़ता हुआ पेट कम हो जाएगा। जो आलू ज़्यादा खाता है इसका वज़न बढ़ जाता है। हमल की वजह से कमज़ोरी बढ़ जाए तो छोटी इलायची को गुड़ वाले पानी में डालकर पी लो। दही के अंदर इलायची डालकर पी लो, लूज़ मोशन आना रुक जाएंगे। कच्ची गाजर खाने से खून गाढ़ा नहीं होता, दिल का दौरा पड़ने से रोकती है। बदनुमा दाग धब्बे वगैरह ख़त्म करने के लिए करेले के छिलकों को पीसकर इसमें 2 चम्मच टमाटर का रस डालकर दाग धब्बों पर लगाने से कई सालों के पुराने दाग धब्बे भी दूर हो जाते हैं। डिप्रेशन की बीमारी हो तो पुदीने की खुशबू सूंघ लिया करो। नहार मुँह सेब खाने से कब्ज़ ख़त्म होती है। जो ज़्यादा बोलता है इसकी दलील में कोई वज़न नहीं रहता। तजाबियत से बचने के लिए थोड़ा खाना खाओ, ज़्यादा ना खाओ। बिस्तर के सरहाने को बुलंद रखो। घर से जादू और जरासीम भगाने के लिए कलवंजी की धुनी देनी चाहिए। दूध गर्म करके पी लेने से हड्डियां नहायत मजबूत हो जाती हैं। हल्दी वाला दूध पीने से सांप या बिच्छू का जहर जल्दी असर नहीं करता। डिप्रेशन की वजह से मामूल से ज़्यादा 3 से 4 गुना ख्वाब ज़्यादा देख सकते हैं। कच्चे फल और कच्ची रोटी खा लेने से जहन कमज़ोर हो जाता है। पैदल चलने से पहले अंजीर खा लेने से घुटनों में ताकत पैदा करती है। खाना हमेशा चबा कर ठहर ठहर कर खाने से वज़न कम होने लगता है। रात को खाने में पीतल के बर्तन का इस्तेमाल करने से खूबसूरती के अंदर इजाफा हो जाता है। खुश्क पुदीना बदन पर माल लेने से बदन के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। अदरक का रस बालों पर लगाने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। रात की रानी के पौधे की जड़ का पानी निकाल कर पीने से बढ़ा हुआ पेट कम हो जाता है। जिस शख्स ने अपने राज को अपने तक महदूद रखा वो जल्द कामयाबी की मंजिल तक पहुंच गया। जिन लोगों के बाल वक्त से पहले सफ़ेद होने लगे वो मछली का इस्तेमाल किया करें। सुबह उठते ही नाश्ते की रूटीन बना लो, जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। सरसों के तेल के अंदर लहसुन मिलाकर मालिश करो, हर किस्म की हारिश दूर हो जाएगी। दूसरों के सहारे जीना छोड़ दो क्योंकि आप पैदा ही खड़े होने के लिए हुए हैं। जिस्मानी कमज़ोरी के लिए एलोवेरा का हलवा अक्सीर समझा जाता है। जिल्द के दाग धब्बे दूर करने के लिए एलोवेरा जेल बेहद फ़ायदेमंद है। खाने के साथ ठंडे पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। खाना जल्दी हजम नहीं होता। अरके प्याज का इस्तेमाल कब्ज़ की प्रॉब्लम को दूर कर सकता है। कौवे इंसानी चेहरों की पहचान रखते हैं और सारी ज़िंदगी याद रखते हैं। सब्ज़ चाय पीने से मुख्तलिफ़ किस्म की एलर्जी से बचने में मदद मिलती है। अजवा खजूर जन्नत का फल है और ये जुनून पागलपन का इलाज है। जिन लोगों का मैदा खराब हो इन लोगों को चाहिए आलू वाले पानी में इसमगोल का छिलका डालकर सुबह टाइम पीने से ये मसला हल हो जाएगा। ऐसे खाने जो दोबारा गर्म करने के बाद जहर बन जाते हैं। आलू पकाने के बाद अगर इनको कमरे के टेम्परेचर पर छोड़ा जाए, दोनों सूरतों में इसमें बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं। चावल को दोबारा गर्म करके खाने से इसमें बैक्टीरिया पैदा होते हैं, किसी तरह ख़त्म नहीं होते, जो इंसानी सेहत के लिए बहुत जहरीले साबित हो सकते हैं। बच्चों को ज़्यादा फीडर पिलाने से बच्चों के पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं। अक्सर औकात बच्चे देर से बोलना शुरू करते हैं, इसलिए बच्चे का फीडर जल्दी छुड़वा देना चाहिए। पीछे मुड़कर मत देखो, कोई नहीं जानता दुनिया कैसे शुरू हुई। मुस्तकबिल के बारे में ना डरो, कुछ ना बाकी रहने वाला है। अगर तुम माजी और मुस्तकबिल में उलझे रहोगे तो हाल कैसे गुजर जाएगा। फालसे का शरबत पीने से मैदे की जलन ख़त्म हो जाती है। जिगर की बीमारी में चेहरे की रंगत पीली पड़ जाती है।
پانی میں ہلدی ڈال کر پینے سے پیٹ کی صفائی ہو جاتی ہے۔ نہار منہ پانی پی لینے سے انسان کا دماغ تیز ہوتا ہے۔ پیاز کو 4 ٹکڑوں میں کاٹ کر کمرے میں رکھ لو، زکام کی بیماری کبھی نہیں ہوگی۔ چنبیلی کا تیل سر پر لگانے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ کچے امرود کھانے سے دانت تیز ہوتے ہیں۔ نہار منہ لمبی لمبی سانس لینے سے دل کی بیماری کم ہوتی ہے۔ واش روم کی بو ختم کرنے کے لیے شہتوت کی لکڑی جلا کر رکھ دو، بو ختم ہو جائے گی۔ صبح نہار منہ کدو کا 1 ٹکڑا کھانے سے بلڈ پریشر نارمل رہتا ہے۔ گنے کی گنڈیریاں چوسنے سے رکا ہوا پیشاب کھل جاتا ہے۔ نہار منہ نیم گرم شہد چاٹنے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ کھانے کے بعد تھوڑی سی اجوائن پانی کے ساتھ کھا لینے سے موٹاپا دور ہو جاتا ہے۔ گرمیوں کے موسم میں تربوز کا استعمال کرنے سے آپ بہت سی بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ جو لوگ قبض کی وجہ سے پریشان ہیں وہ گوشت کا استعمال نہ کریں۔ کھیرا کھانے سے معدے کی جلن ختم ہو جاتی ہے۔ فریج سے اگر پھلوں اور سبزیوں کی سمیل دور کرنی ہے، 1 لیمبو کاٹ کر رکھ دیں۔ کھانے کے فوری بعد نہانا صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ ادرک کا چھوٹا سا ٹکڑا چبانے سے جسم میں موجود غیر ضروری گیس فطری طریقے سے خارج ہو جاتی ہے۔ 32 بار ایک لقمے کو چباؤ۔ صبح 60% کھاؤ، دوپہر کو 30% کھاؤ اور شام کو 10% کھاؤ۔ پیاز کو چیر کر کچھ دیر فریج میں رکھ دو، اس سے پیاز کاٹتے وقت آنکھوں میں آنسو نہیں آئیں گے۔ دل کے درد، معدے کی سوزش اور نظام کی خرابیوں میں انار مفید چیز ہے۔ پیاز کا استعمال مختلف قسم کے موسمی انفیکشن سے بچاتا ہے۔ دال چینی کے مسلسل استعمال سے یادداشت بہتر ہوتی ہے۔ کان کا درد بہت تکلیف دہ ہوتا ہے۔ سرسوں کے تیل کا استعمال کان کے درد کے لیے مفید ہے۔ سرسوں کے تیل میں لونگ جلا کر یہ تیل کان میں ڈالا جائے تو کان کے درد کو بہت فائدہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ صرف گرم سرسوں کا تیل بھی کان میں ڈالنے سے کان کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ بہرا پن کا بھی علاج ہے۔ اگر ہاتھوں کی جلد سخت ہو جائے، دھوپ میں بیٹھنے سے جلد نرم ہو جاتی ہے۔ روزہ رکھنے سے پیٹ کی بیماریاں ختم ہوتی ہیں۔ بادام اور انجیر کا ملک شیک پینے سے آپ کو کسی بھی دوائی کی ضرورت نہیں پڑتی۔ مسوروں میں درد ہو یا سوجن، 5 گرام پھٹکری کو 1 گلاس پانی میں گرم کر لیجئے۔ جب پھٹکری پگھل جائے تو اس کو دانتوں اور مسوروں پر مسل لیں، جلد افاقہ ہوگا۔ دانتوں پر نیم کے درخت کی مسواک رگڑو، دانت کا کیڑا ختم ہو جائے گا۔ جس کی سانس پھول جاتی ہو وہ بیر کھائے، یہ بیماری دور ہو جائے گی۔ اگر خواب میں بکری نظر آئے، سمجھ لو رزق آنے والا ہے۔ سگریٹ نوشی نہیں کرنی چاہیے۔ انڈے کھانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ رات کو کھجور کھانے سے معدہ خشک نہیں ہوتا، معدے کا کینسر نہیں ہوتا۔ خون کی گرمی اور بلڈ پریشر کو ختم کرنے کے لیے کدو مفید چیز ہے۔ تھوکنے سے بدن میں پانی کی کمی ہوتی ہے۔ پیٹ کا درد نہ جاتا ہو، نہار منہ دہی کھا لیا کرو۔ کریلے کا پانی پینے سے چہرے کے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ وہ عورت کبھی بوڑھی نہیں ہوگی جس کا مرد اس کی بار بار تعریف کرے۔ 2 پھل عورتوں کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتے ہیں، وہ ہیں مالٹا اور الیچی۔ سفید پیاز کا رس بالوں پر لگاؤ، بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ گاجر کا حلوہ دل کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ تہجد بہت لاڈلی عبادت ہے۔ اس عبادت کو جو پہنچ گیا اللہ کا پسندیدہ شخص بن گیا۔ تہجد کی نماز یہ ثبوت دیتی ہے تمہیں اللہ سے اور اللہ تم سے محبت کرتا ہے۔ رب جسے اپنی محبت سے نوازتا ہے تہجد تک لاتا ہے۔ تہجد پڑھنے والے کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ سبحان اللہ۔ اگر آپ اپنے چہرے پر نور پیدا کرنا چاہتے ہیں، روزانہ سورۃ نور کی آیت نمبر 35 1 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر پھونک لیں، انشاءاللہ نور ہی نور پیدا ہوگا۔ 11 کھجوریں رات کو پانی میں بھگو کر رکھ دیں، صبح گٹھلی نکال کر دودھ میں شامل کر کے ملک شیک بنا کر پی دیں، بچوں کو پلائیں، کچھ دنوں میں قد بڑھ جائے گا۔ السی ابال کر اس میں چند قطرے لیمبو کا رس ڈال کر شہد ڈال کر نوش فرمائیں، نزلہ زکام اور کھانسی سے نجات مل جائے گی۔ رات کے کھانے سے پہلے 21 کالی مرچوں کا قہوہ پی لیں، سانس پھولنا، پھیپھڑوں پر پانی چڑھ جانے کا مسئلہ دور ہو جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر ماہ 3 روز صبح کے وقت شہد چاٹ لیا کرے وہ کسی بڑی آفت بیماری سے دوچار نہ ہوگا۔ جس گھر میں زیادہ مکھیاں آ جائیں وہاں بیماریاں زیادہ آتی ہیں۔ جس گھر میں گلاب کا پودا موجود ہو وہاں خوشیاں آتی ہیں۔ جن کو خون کی کمی ہو جائے وہ سرخ شلجم کھائیں۔ بکرے کا گوشت ہفتے میں 1 بار ضرور کھاؤ، بوڑھا بھی جوان ہو جائے گا۔ ان لوگوں کو گردوں کی بیماری زیادہ ہوتی ہے جو رات کو پیشاب کر کے نہیں سوتے۔ نہار منہ کنگھا کرنے سے بال گنے ہو جاتے ہیں۔ عورتیں بیٹھ کر جھاڑو لگائیں، ان کے گھٹنوں میں کبھی درد نہیں ہوگا۔ ہفتے میں 1 بار ناریل کا پانی نہار منہ پی لو، پورا جسم گورا ہو جائے گا۔ 100 سال تک جوان اور توانا رہنا چاہتے ہو، رات کو اسمگول کا چھلکا دودھ میں ڈال کر پی لیا کرو۔ ہمیشہ کے لیے کھانسی ختم کرنا چاہتے ہو، شہد میں کالی مرچ ڈال کر چاٹ لو۔
جو خالی پیٹ ادرک کا رس پیتا ہے وہ بوڑھا بھی ہو جائے چہرہ جوان رہتا ہے۔ نزلہ زکام جان نہ چھوڑتا ہو بنے ہوئے چنے چھلکے سمیت ایک مٹھی روزانہ کھائیں اور گھنٹے بعد تک پانی نہ پیو۔ آلو کا ابلا ہوا پانی سر پر لگاؤ، بال کبھی سفید نہیں ہوں گے۔ چہرے کی جلد کا مسئلہ ہو، چہرے کی قدرتی چمک لانے کے لیے گرم پانی فائدہ مند ہے۔ زمین سے جب بھی اٹھو بغیر سہارے کے اٹھو، اس سے آپ کی عمر بڑھ سکتی ہے۔ زمین پر جب بھی بیٹھو بغیر ٹیک لگائے بیٹھو، جسم کے مرکزی مسل مضبوط ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ کا ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔